اسلام علیکم و و و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وقفا والصلاة والسلام وسلات وسلام علام اللہ نبی آباد امہ یہ ایک سوال ہوا ہے کہ کیا اسلام میں جہیز کی ادائیگی لازمی ہے تو جہیز کے سلسلہ میں ایک بات تو یہ ہے کہ یہ عربی کا ہی لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے سامان قرآن مجید میں بھی اور کچھ احادیث میں بھی اس لفظ کا استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں ہے ولماء جہازہ ہم ہم حضرت یوسف علیہ والسلام کے واقعہ میں اور احادیث میں تین عورتوں کے ساتھ یہ لفظ استعمال ہوا ہے سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے جہازہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تھا اس طرح کے الفاظ دیگر میں بھی ملتے ہیں تو اس کا معنی ہوتا ہے تیار کرنا سامان بنانا حدیثوں میں جو یہ ذکر ہے وہ تو تقریباً تیاری کے معنی میں ہے سوائے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی ہے کہ ان کو ام سلیم نے تیار کیا تھا اور وہ تیاری جیسے دلہن کی ہوتی ہے وہاں یہ مراد ہے اور ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے کہ نجاشی نے ان کو تیار کیا تھا تو وہ بھی اسی معنی میں ہے البتہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو الفاظ ملتے ہیں حضر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تھا فی خمیل و قربت و وسادت یہ تین چیزیں دی تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر تھی ایک مشکیزہ تھا اور ایک تکیہ تو اب ہم اس بات کی طرف آتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو جہیز دیا جاتا ہے بچیوں کو اس کی میرا خیال ہے کئی صورتیں بن سکتی ہیں کچھ لوگ تو شان و شوکت کے اظہار کے لیے بطور فخر ریاکاری، اسراف اور فضول خرچی کے دیتے ہیں。کچھ اپنی بچیوں کو وراثت سے معروم رکھنے کے لیے بھی دیتے ہیں。اور کچھ لوگ بس دیکھا دیکھی جیسے علاقے میں رسم و رواج ہوتا ہے اس کے مطابق دیتے ہیں تاکہ قرض لے کے کیوں نہ دینا پڑے اور اس کی آخری شکل یہ بنتی ہے کہ بطور تحفہ اور ہدیہ اور ضرورت کے اپنی بیٹی کو کوئی تحفہ دے دینا یہ ایک شکل ہے جہیز کی تو پہلے ساری شکلیں یعنی ناجائز ہیں بلکہ رسم ہیں اور کچھ تو اس میں کہہ لیں کہ گناہ کی شکل بھی بن جائے گی جب اس میں ریاکاریاں اور اشراف اور فضول خرچی اور ناجائز قرضے اور اس طرح کی چیزوں البتہ یہ آخری شکل جائز ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا بلکہ یہ بعض دفعہ ثواب کا بہت بڑا ذریعہ بن جائے گا جب آپ صلہ رحمی کے طور پہ دیں گے وہ آپ کی بیٹی ہے اور وہ آپ کا دماد ہے تو اس ضمن میں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان کو کون سی چیز ہے جس کی ضرورت ہے وہ لے کے دیں اب لازمی نہیں ہے کہ اس میں یہ گھریلو سامان جیسے ہمارے ہم آل پایا جاتا ہے ان کے پاس گھر نہیں ہے تو آپ گھر لے کے دیں اس کے پاس کوئی آمدن کا ذریعہ نہیں ہے کچھ پیسے دے دیے جائیں تاکہ وہ اپنا کاروبار چلا لیں اسی طرح گھر میں کوئی ضرورت کی چیز اس سے پوچھ لیا جائے یہ لازمی نہیں ہے کہ این شادی کے موقع پہ ہو یہ بعد میں بھی ہو سکتا ہے یہ پہلے بھی ہو سکتا ہے اس میں انشاءاللہ کوئی بات نہیں ہے تو بطور ہدیہ تحفہ کے اور ثواب کی کمائی کے صلح رحمی کے لیے یہ دینا جائز ہے اور یہ نمود و نمار اور دکھانا ریاکاری اور رسم کو پورا کرنا Uh, اس اعتبار سے یہ منع ہے اور اس سے بچنا چاہیے uh, اس ضمن میں uh, کچھ کتابیں بھی ہیں افصلہ الدین یوسف صاحب کی کتاب بھی ہیں تو ان کا مطالعہ بھی مفید رہے گا اللہ کا ملا مینہ میں رسوم و رواد سے بچائے اور شریعت کے احکامات کا پابند بنائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ